क्या उन्होंने न देखा कि हमने अपने हाथ के बनाए हुए चौपाए उनके लिए पैदा किए जो उनके मालिक थे। और उन्हें उनके लिए गर्म कर दिया तो किसी पर सवार होते हैं और किसी को खाते हैं। और उनके लिए उनमें कई तरह के नशे और पीने की चीजें हैं तो क्या शुक्र न करेंगे। और उन्होंने अल्लाह के सिवा और खुदा ठहरा लिए तो शायद उनकी मदद हो। मदद नहीं कर सकते और वो उनके लश्कर सब गिरफ्तार हाजिर आएंगे। तो तुम उनकी बात का गम न करो, बेशक तुम जानते हैं जो वो छुपाते हैं और जाहिर करते हैं। क्या आदमी ने न देखा कि हमने उसे पानी की बूंद से बनाया जब ही वो शरीर झगड़ालू है। और हमारे लिए कहावत कहता है और अपनी पैदाइश भूल गया, बोला ऐसा कौन है हड्डियों को जिंदा करे जब वो बिल्कुल डर गए। तुम फरमाओ उन्हें वो जिंदा करेगा जिसने पहली बार उन्हें बनाया और उसे हर पैदाइश का इल्म है। उसने तुम्हारे लिए हरे पेड़ से आग पैदा की तभी तुम उससे सुलगाते हो। और क्या वो जिसने आसमान और जमीन बनाए इन जैसे और नहीं बना सकता? क्यों नहीं, और वही है बड़ा पैदा करने वाला, सब कुछ जानता। उसका काम तो यही है कि जब किसी चीज को चाहे तो उससे फरमाए हो जा तो फौरन हो जाती है। सुभानल्लज़ी बियदिही मलकूतुहु
تو پاتی ہے اسے جس کے ہاتھ ہر چیز کا قبضہ ہے اور اسی کی طرف پھیرے جاؤ گے. سورہ رحمان. اس سورہ میں 78 آیتیں اور 3 رکوع ہیں. اس سورہ مبارکہ کا نام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرفوع حروف القرآن مروی ہے, یعنی یہ سورت اپنے حسن عبارت اور عمدہ طرز ادائیگی میں دلہن اور اس کے ساتھ ناز اور خوشبو کے پھول. تو اے جن و انس, تم دونوں اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. اس نے آدمی کو بنایا بچی مٹی سے جیسے ٹھیکری. وخلق الجان من پیدا فرمایا آگ کے لوکے سے. تو تم دونوں اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ رب المشرقین ورب المغربین. دونوں پورب کا رب اور دونوں پچھم کا رب. تو تم دونوں اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ اس نے دو سمندر بہائے تو دیکھنے میں معلوم ہو گئے گئے. بَيْنَهُمَا بَرْزَخٌ لَا يَبْغِيَانِ. اور ہے ان میں روب ایک دوسرے پر بڑھ نہیں سکتا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ نخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. ان میں سے موتی اور مولا نکلتا ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ. اور اسی میں ہیں وہ چلنے والیاں کہ دریا میں اٹھی ہوئی ہیں جیسے پہاڑ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ كل من عليها فان. زمین پر جتنے ہیں سب کو پناہ ہے. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. اور باقی ہے تمہارے رب کی ذات عظمت اور وجودی والا. فبأي آلاء
اور اسی نعمت جتلاؤ گے. اسی کے منتا ہے جتنے آسمانوں اور زمین میں ہیں, اسے ہر دن ایک کام ہے. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ جلد سب کام نپٹا کر ہم تمہارے حساب کا قصد فرماتے ہیں اے دونوں بھاری گروہ. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ تم پر چھوڑی جائے گی بے دھوئیں کی آگ کی لپٹ اور بے لپٹ کا کالا دھواں, تو پھر بدلہ نہ لے سکو گے. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ پھر جب آسمان پھٹ جائے گا تو گلاب کے پھول سا ہو جائے گا جیسے سرخ نری. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ اور جن سے تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ اپنے چہرے سے پہچانے جائیں گے تو ماتھا اور پاؤں پکڑ کر جہنم میں ڈالے جائیں گے. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ جسے مجرم جھٹلاتے ہیں. یطوفون بینها وبین حمیم
پھیرے کریں گے اس میں اور انتہا کے جل کے گھور کے پانی میں. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ اور جو اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرے اس کے لیے دو جنتیں ہیں. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ بہت سی دانوں والیاں. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ ان میں دو چشمے بہتے ہیں. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ ان میں ہر میوہ دو دو قسم کا. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ اور ایسے بچھونوں پر تکیا لگائے جن کا استر پرانیس کا اور دونوں کے میوے اتنے جھکے ہوئے کہ نیچے سے چن لو. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ ان بچھونوں پر وہ عورتیں ہیں کہ شوہر کے سوا کسی کو آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتی. ان سے پہلے انہیں نہ چھوا کسی آدمی اور نہ جن. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ گویا وہ یاقوت اور موگا ہے. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ نیکی کا بدلہ کیا ہے مگر نیکی؟ تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ اور ان کے سوا دو جنتیں اور ہیں. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ نہایت
نہایت سبزی سے سیاہی کی جھلک دے رہی ہوں. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ دو چشمے ہیں چھلکتے ہوئے. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ ان میں میوے اور کھجورے اور انار ہیں. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ ان میں عورتیں ہیں عادت کی نیک صورت کی اچھی. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ پورے ہیں کھائیوں میں پردہ نشین. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ ان سے پہلے انہیں ہاتھ نہ لگایا کسی آدمی اور نہ جن نے. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ تکیہ لگائے ہوئے سب دشانوں اور منقش خوبصورت چاندنیوں پر. تو اپنے رب کی کون سی نعمت جھٹلاؤ گے؟ بڑی برکت والا ہے تمہارے رب کا نام جو عظمت اور بزرگی والا.